अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इस एपिसोड के आगाज में हम देखते हैं कि हकीम के मर जाने के बाद जंगल में हलीमा उरान से कहती है वो बहन के आने वाले काफिले पर हमला करेंगे। तो उरान कहता है हम जानते हैं, हम तदबीर इख्तियार करेंगे, माँ से कुछ मत कहना। तलाश के दौरान नीलोफर कहती है जहर की शिफा के बारे में यहाँ कुछ नहीं है। तो उरान कहता है मेरे बाबा की शिफा इस कबूतर की मंजिल पर है। फातिमा के काफिले पर हमला करने वाले हमें इन लोगों तक पहुँचाएंगे जिन्होंने बाबा के साथ ये किया है। हम बाबा की शिफा सिर्फ इसी तरह ढूंढ सकते हैं। जो खेल वो खेल रहे हैं वो बड़ा है, वो कबीले में फूट डालना चाहते हैं। हलीमा कहती है भाई काई कबीले में तो फूट नहीं होती। तो उरान कहता है मेरी बोली बहन, जहाँ इंसान होगा वहाँ फूट होगी। खासकर अगर बात इख्तियार की हो तो इख्तियार उसे नहीं मिलता जो जद्दोजहद करे, बल्कि उसे मिलता है जो हकदार हो। मेरे सिपाहियों के पास जाओ और इन्हें तैयार रहने को कहो। हम भी खैमे की तरफ लौटते हैं। मैं अलाउद्दीन को सब कुछ बताऊंगा, या तो मैं गंदे खेल को खत्म कर दूंगा या फिर ये खेल हमारे वतन को। ये कहते और सुनते ही वो तीनों आगे बढ़ जाते हैं। अगले मंजर में खातिमा खैमे से बाहर आती है और अलाउद्दीन, मालून खातून और शहनशाह से कहती है सरदार बिल्कुल भी ठीक नहीं है। ये सुनकर मालून खातून और अलाउद्दीन बहुत परेशान हो जाते हैं और दौड़ते हुए खैमे में दाखिल होते हैं। बाहर बुरान परेशानी के आलम में टहल रहा होता है। इसी लम्हे में जरकुताई सरदार और बाकी सिपाहियों के साथ वहाँ पहुँचता है और घोड़े से उतरते ही पुरजोश अंदाज में बुरान के गले लग जाता है। तुरान और तैमूर बोगा भी आगे बढ़ते हुए बुरान से गले मिलते हैं। जरकुताई दूसरी बार बुरान से गले मिलते हुए कहता है मैं एक बार फिर देख लूँ, जख्म तो है लेकिन वो तुम्हारा क्या बिगाड़ सकते हैं। बुरान उससे कहता है आपके बात की वजह से मेरे जख्म भर जाएंगे, तुमने फ्लादियुस का खेल बर्बाद कर दिया। तो जरकुताई कहता है हम इसके साथ और भी बहुत कुछ करेंगे। तैमूर बोगा कहता है लेकिन बुरान बे आपका दिल टूटा हुआ लग रहा है, आप कुछ बुझे बुझे हैं। बुरान कुछ कहने ही लगता है कि दरबान की आवाज आती है ऐ लोगो, उस्मान साहब के बहादुर बेटे नायब अलाउद्दीन साहब ने शाम के वक्त जिरगा मुनक्किद किया है, ये मत कहना कि तुमने सुना नहीं। ये सुनकर जरकुताई और बुरान परेशान दिखाई देते हैं। दरबान की आवाज खलील के कानों तक भी जा पहुंचती है। इधर जरकुताई बुरान से पूछता है भाई ये कैसा जिरगा है। तो बुरान कहता है सरदारान उस्मान साहब बहुत बीमार हैं, यानी नींद में इनकी बड़बड़ाहट के अलावा जिंदा होने की और कोई इलामत नहीं है। ये सुनकर सब बहुत परेशान हो जाते हैं। अंदर खेमे में दीदार गुंजा के साथ मौजूद होती है। गुंजा परेशान होकर कहती है ए मेरे सरदार बाबा, मेरे अल्लाह तू हमारे बाबा को हिम्मत बख्श दे। इसी दौरान दरबान की आवाज आती है ए लोगो। ये सुनते ही गुंजा बाहर की जानिब दौड़ती है मगर दीदार उसे रोक लेती है और दरबान की मजीद आवाज इन्हें सुनाई देती है उस्मान साहब के बहादुर बेटे नायब अलाउद्दीन साहब ने शाम के वक्त जिरगा मुनक्किद किया है। ये सुनकर दीदार खुश होकर कहती है अलाउद्दीन साहब जिरगा मुनक्किद कर रहे हैं, इसकी ही आवाज है। शहनशाह और सरदारान जो इन पर भरोसा करते हैं वो अलाउद्दीन साहब की हिमायत करेंगे। अगर वो मजबूत रहे तो सल्तनत अलाउद्दीन के सुपुर्द है, लेकिन असल काम अभी भी तुम्हें करना है। सिर्फ सरदारान की ही नहीं बल्कि खानदान की भी हिमायत अलाउद्दीन के साथ होनी चाहिए। गुंजा कहती है माँ का इरादा तो बहुत पहले ही वाजे हो चुका है, वो चाहती है कि उरान हो। फातिमा को देखो तो वो अपनी माँ की बात नहीं टालती, हलीमा भी वैसी ही है। दीदार कहती है फातिमा की यकीन के साथ शादी इसीलिए अहम है, तुम्हें हमारी मदद करनी चाहिए और तुम्हें हलीमा का भी कोई हल सोचना चाहिए। तुम मुस्तकबिल में रियासत की माँ बनोगी बेटी, वो आग तुम्हारी आंखों में है। ये सुनते ही गुंजा सोच में पड़ जाती है। अगले मंजर में हम देखते हैं एक तरफ से तुर्क सरदार और दूसरी तरफ से फ्लादियुस तैमूर ताश के ठिकाने पहुंच जाते हैं। फ्लादियुस को देखकर तैमूर ताश आगे बढ़ते हुए इसे खुश आमदीद कहता है। फ्लादियुस इसका शुक्रिया अदा करता है और तुर्क झंडों को देखते हुए कहता है कई कबीलों के झंडे एक कबीले में जमा हैं, मैं आपकी दुश्मन की जगह पर नहीं होना चाहता था। तो तैमूर ताश कहता है जो हवा होता है वो तूफान काटता है, काई के खिलाफ हमारे हमले की ये मरकजी करारगाह होगी और मैं चाहता हूँ कि तुम इन आदमियों को देख लो जिनके साथ तुम जंग करोगे। ये सुनकर फ्लादियुस मंगोल सिपाहियों को मश्क करता हुआ देखता है और फिर तैमूर ताश के साथ आगे बढ़ जाता है। मगर तैमूर ताश का कमांडर फ्लादियुस की आमद से कुछ ज्यादा खुश नहीं दिखाई देता। इधर रात के वक्त उरान नीलोफर और हलीमा के साथ कबीले पहुंचता है और घोड़े से उतरने के बाद नीलोफर से कहता है मैं अलाउद्दीन से बात करने रवाना हो जाऊंगा, बच्चे तुम्हारे सुपुर्द हैं। नीलोफर कहती है आपका रास्ता आसान हो, मेरी दुआएं हमेशा तुम्हारे साथ हैं। उरान आगे बढ़ता है तो कारा खलील उसे कहता है मेरे हजूर उस्मान सरदार की हालत वही है, लेकिन कबीला बदल चुका है। अलाउद्दीन साहब ने सरदारों को जमा किया है, इन्होंने खेमे में जिरगा मुनक्किद किया है। ये सुनकर उरान को बहुत गुस्सा आता है और वो कहता है जिरगा कैसा जिरगा। कारा खलील कहता है जंग का जिरगा। उरान गुस्से में अलाउद्दीन अलाउद्दीन कहता हुआ आगे बढ़ जाता है। अंदर जिरगे में तमाम सरदारान जमा होते हैं। मालून खातून कान लगाकर इनकी आवाजें सुन रही होती हैं। शहनशाह कहता है उरान साहब की बुरसा में शिकस्त के बाद दुश्मन का उस्मान साहब की बीमारी का फायदा उठाकर हमला करना आम मसला है, इसलिए बुरसा को फौरन फतह करने की जरूरत है। उरान खेमे में दाखिल होते हुए कहता है शहनशाह साहब अपनी बातों पर तवज्जो दें। फिर अलाउद्दीन से कहता है जब मेरे बाबा अंदर बीमार लेटे हैं तो क्या इस कबीले का इससे ज्यादा अहम कोई और मसला है। मेरे बाबा की शिफा ढूंढने के बजाय तुम यहाँ जिरगा मुनक्किद करके फतह की बातें कर रहे हो, क्या ये तुम्हें जेब देता है। अलाउद्दीन कहता है उस्मान साहब की सेहत के लिए जो कुछ भी जरूरी है वो सब किया जा रहा है उरान साहब। तो उरान साहब कहते हैं तुम्हें ये इनके पास खड़े होकर करना है अलाउद्दीन, यहाँ जिरगा मुनक्किद करके नहीं। अलाउद्दीन कहता है मेरे बाबा और रियासत दोनों मेरे सुपुर्द हैं, तुम बेफिक्र रहो। शहनशाह कहता है उस्मान साहब की सेहत यकीनन हम सब के लिए बहुत अहम है, लेकिन हमारे कबीले का मुस्तकबिल भी इतना ही अहम है और वो मुस्तकबिल बुरसा की फतह पर मुनस्सिर है। औची कहता है सरदार ठीक कह रहे हैं, हमने काफी इंतजार कर लिया
کیا ہے؟ تو عران غصے سے کہتا ہے تم برسا پر حملے کرنے کی رٹ لگائے رکھتے ہو، کیا تمہیں نظر نہیں آتا کہ یہ وقت تلوار اٹھانے کا نہیں بلکہ دشمن کے اتحاد کے خلاف تدابیر کرنے کا وقت ہے؟ شہنشاہ کہتا ہے در حقیقت کیا تم اپنی باتوں کو سن رہے ہو؟ عران بے تمہارا مطلب ہے کہ تم کافروں سے صلح کرنا چاہتے ہو؟ عران کہتا ہے سمجھ لو کہ میں نے کہہ دیا شہنشاہ صاحب۔ یہ کہتے ہی عران گور گور کے شہنشاہ کو دیکھتا ہے اور شہنشاہ باقی سرداران کو۔ ادھر جنگل میں رات کے وقت تیمور تاش فلادیوس اور کمانڈر کے ساتھ منصوبہ تیار کر رہا ہوتا ہے اور نقشے پر اشارہ کرتے ہوئے کہتا ہے کرمانو اس طرف سے آئیں گے، گرمیان جنوب سے اور کاراسب مغرب سے آئیں گے اور فلادیوس شمال سے۔ تم چاروں طرف سے انہیں گھیر لوگے، کئی سپاہی ایک بل میں پھنس کر رہ جائیں گے اور وہ اس تقدیر کے سامنے جھک جائیں گے جو میں مقرر کروں گا۔ فلادیوس کہتا ہے وہ تقدیر جو ان کا خاتمہ کر دے گی۔ تو تیمور تاش کہتا ہے نہیں فلادیوس، ہم وہ سنہری مرغی کیوں ذبح کریں گے؟ میں ان سے مسول جمع کرنے سے بھی دستبردار نہیں ہوں گا، میں کائیوں کے سر پر ایک بھروسے مند سردار چھوڑ کر واپس جاؤں گا۔ فلادیوس پوچھتا ہے اگر تم ان سب کو ختم نہیں کرنا چاہتے تو مجھ سے کیا توقع رکھتے ہو؟ تیمور تاش کہتا ہے جب وقت آئے گا تم ان کی قرارگاہوں پر اس طرح حملہ کرو گے کہ تم ان کے بازو اور پر ایسے کاٹو گے کہ وہ دوبارہ کبھی بھی میرے خلاف کھڑے ہونے کی جرت نہیں کریں۔ ادھر جرگے میں ہم دیکھتے ہیں کہ شہنشاہ صاحب کہتے ہیں صلح کرنا کائیوں کو ان کی بابرکت فتح کے راستے سے روکنا ہے۔ علاؤدین کہتا ہے برسا اور الخانی مختلف طرف سے ہمیں گھیرنے کی کوشش کر رہے ہیں، انہوں نے ہم سے جنگ چھیڑ دی ہے، کیا صلح کرنا اور سر جھکانا کائیوں کو زیب دیتا ہے عران صاحب؟ عران کہتا ہے کیا تم ان سب سے لڑ کر ہمارے لوگوں کو مرواؤ گے؟ ہمارے آدھے آدمی برسا میں ہیں، کون کیسے اس جنگ میں شامل ہو پائے گا؟ شہنشاہ کہتا ہے ہم جب برسا لیں گے تو وہ فوج جہاں ہم چاہیں گے وہیں بھیج دیں گے انشاءاللہ۔ عران کہتا ہے بازنطینی الخانی تمام سلطنتیں برسا کے لیے متحد ہو چکی ہیں، اگر اس اتحاد کو توڑنے کا راستہ صلح سے گزرتا ہے تو ہمیں صلح کرنی پڑے گی۔ شہنشاہ کہتا ہے ظاہر ہے تم نہیں چاہتے کہ کوئی اور برسا فتح کرے کیونکہ تم اسے فتح کرنے میں ناکام رہے عران، لیکن کافروں کے اتحاد کو توڑنے کا واحد راستہ لڑ کر برسا کو فتح کرنے سے گزرتا ہے، انتظار کرنا ہمیں کمزور ظاہر کرے گا اور ہمارے دشمنوں کو حوصلہ دے گا۔ اوچی کہتا ہے ہمارے عران سردار نے اب تک ان کی کافی حوصلہ افزائی کی ہے۔ بران غصے سے کہتا ہے رک جائیں اوچی بے رک جائیں، جب بھی شہنشاہ سردار کچھ کہتے ہیں آپ ان کے جملے ایسے مکمل کرتے ہیں جیسے وہ انہیں آدھا ہی چھوڑ دیتے ہیں، ذرا رک جائیں۔ اوچی غصے سے کہتا ہے میں اس ایماندار کی دفاع کر رہا ہوں جو ہمیں فتوحات تک لے کر جائے گا۔ بران صاحب اور آپ اس سردار کا دفاع کر رہے ہیں جس نے آپ کو موت کے دانتوں تک پہنچا دیا۔ بران کہتا ہے میں کافروں کے گھونسلے میں گیا تھا، میں خود گیا تھا، عران صاحب نے اپنی جان خطرے میں ڈال کر مجھے بچایا، اس نے مجھے کافروں سے بچایا، پہلے تمہیں اس کا حق ادا کرنا چاہیے۔ ہر خط کہتا ہے جملک میں اس نے جو کیا وہ مت بھولیں۔ بحث بڑھتی دیکھ کر علاؤدین کہتا ہے بس کافی ہے، آپ لوگ بھی ابھی تک عران صاحب کی باتیں کر رہے ہیں سرداران۔ شہنشاہ کہتا ہے پھر اس بحث کو ختم کریں۔ علاؤدین صاحب حکم اور فرمان آپ کے پاس ہیں، کہیں علاؤدین صاحب۔ عران کہتا ہے بولیں علاؤدین صاحب تاکہ سب سن لیں اور جان لیں کہ آپ عثمان صاحب کی نمائندگی عقل انصاف سے کر رہے ہیں۔ یہ شہنشاہ سردار کی غلطی کو تسلیم کر کے یہ سن کر شہنشاہ کو بہت غصہ آتا ہے اور معلوم خاتون ابھی بھی ان کی باتیں سن رہی ہوتی ہیں اور پھر ہم دیکھتے ہیں کہ ایک سپاہی تیمور تاش کے پاس جا کر اسے حکیم والی پرچی دیتا ہے جسے پڑھنے کے بعد تیمور تاش کو بہت غصہ آتا ہے اور وہ کہتا ہے عثمان کی حالت بگڑ گئی ہے، احمق آدمی یہ میرا کھیل برباد کرے گا۔ پھر کمانڈر سے کہتا ہے کل ایک قافلہ ایناگول سے کائی قبیلے کی جانب روانہ ہوگا، تم اس قافلے کو روکو گے اور تمام گولہ بارود یہاں لے کر آؤ گے، تمام تیاریاں مکمل کرو، عثمان کی بیٹی فاطمہ اس قافلے کی قیادت کرے گی۔ یہ سن کر فلادیوس کہتا ہے اگر آپ مناسب سمجھیں تو میں یہ ذمہ داری خود سنبھالنا چاہتا ہوں۔ تیمور تاش پوچھتا ہے وجہ؟ تو فلادیوس کہتا ہے کہو تو یہ میرے اور عثمان کے درمیان ذاتی معاملہ ہے۔ تیمور تاش کہتا ہے ٹھیک ہے۔ تو کمانڈر اعتراض کرتے ہوئے کہتا ہے لیکن جناب، مگر تیمور تاش اسے روک دیتا ہے اور فلادیوس سے کہتا ہے تو پھر اپنی مہارت دکھاؤ، لیکن ترکمان خواتین کو کم مت سمجھو فلادیوس، ان میں سے ہر ایک شکاری جیسی بے خوف اور طاقتور ہے۔ فلادیوس کہتا ہے فکر نہ کریں، میں ذاتی طور پر عثمان کی بیٹی کا خیال رکھوں گا۔ تیمور تاش کمانڈر سے کہتا ہے تم یہیں رہو گے، میں برسا جا کر شہنشاہ سے بات کروں گا۔ ادھر جرگے میں علاؤدین کہتا ہے جب برسا فتح ہو جائے گا تو ہم اس کھیل پر قابو پا لیں گے، پھر کوئی ہماری راہ میں رکاوٹ نہیں بن سکے گا۔ عران کہتا ہے تم برسا کے لیے بنائے گئے شیطانی اتحاد کو کم سمجھ رہے ہو علاؤدین، آپ لوگ سمجھتے ہیں کہ کائی کی بقا کا مسئلہ صرف حملے سے حل ہو جائے گا۔ شہنشاہ کہتا ہے ہمارا راستہ شکست سے دور ہے عران صاحب، آپ اب لشکر کی کمان نہیں سنبھال رہے تو اس لیے آپ کائی سپاہیوں کو نہیں روک سکتے، فتح اب اتنی قریب ہے جتنی پہلے کبھی نہ تھی۔ علاؤدین کہتا ہے برسا شہنشاہ کی کمان میں لیا جائے گا چاہے اسے تباہی کیوں نہ کرنا پڑے۔ عران غصے میں میز پر ہاتھ مارتا ہے اور گرجتے ہوئے کہتا ہے بس بہت ہو گیا، تم سب ایک غلطی کا دفاع کر رہے ہو اور خود کو مسائل میں ڈال رہے ہو، میں تمہیں ایسا کرنے کی اجازت نہیں دوں گا۔ یہ کہتا ہی عران آگے بڑھتا ہے تو علاؤدین کہتا ہے بھائی عثمان سردار کا حکم برسا کی فتح ہے، اگر میں ان کا نائب ہوں تو میں اپنا فرض پورا کروں گا، یہ جان لو۔ عران کہتا ہے تمہارا فریضہ ہماری قوم کے مستقبل کا تحفظ کرنا ہے۔ شہین صاحب چلاتے ہوئے کہتے ہیں کتنی جرت کی بات ہے عران صاحب، یہ علاؤدین صاحب کا معاملہ نہیں ہے، کیا تم عثمان صاحب کے احکامات کی نافرمانی کرو گے؟ عران کہتا ہے ہاں میں کر رہا ہوں شہنشاہ صاحب، میں بالکل کر رہا ہوں، اپنے قبیلے کی بھلائی کے لیے، میرے بھائی کے لیے تو چھوڑو، میں اپنے
بابا کے خلاف کھڑے ہونے میں بھی ذرا برابر دیر نہیں کروں گا۔ اب سے میری نظر تم سب پر ہوگی، دیکھتے ہیں کون خود کو درست ثابت کر پاتا ہے۔ یہ کہتے ہی عران خیمے سے نکل جاتا ہے۔ اور ناظرین اسی جگہ پر ایپیسوڈ ختم کرتے ہیں، ملتے ہیں بہت ہی جلد اگلی ایپیسوڈ کے ساتھ۔ ویڈیو کو لائک کر دیں اور جن دوستوں نے ابھی تک چینل سبسکرائب نہیں کیا وہ جلدی سے چینل سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن یعنی گھنٹی والے نشان کو بھی پریس کر دیں تاکہ آنے والی ایپیسوڈ آپ کو بآسانی مل سکیں۔ دعاؤں میں یاد رکھے گا۔ اللہ حافظ۔